نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہنس تشریف آوری. عزیز بزرگو اور دوستو، یم چھ سون رہبر قائد گائیڈ نبی علیہ الصلوۃ والسلام، اس چھ اندس مشنس تھپ کرے کاچ کرین تھا اندس مشنس چھ اس تھپ کرے. ہم طرح طرح کے رسومات بدعات ان کے پیچھے ہم لگے ہوئے ہیں. آج امت نے دین چھوڑا، دعوت چھوڑی، تبلیغ چھوڑا اور قربانیاں چھوڑی، زکات دینا چھوڑ دیا، صدقات دینا چھوڑ دیا، بس لڑائیوں، فتنوں اور فسادوں کے پیچھے چلے ہوئے لگے ہوئے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نام پر کئی کیک کاٹے جا رہے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نام پر کئی جھنڈیاں لہرائے جا رہے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نام پر کئی مسجدوں کو کمکموں سے اور لائٹوں سے سجایا جاتا ہے. کیا اس کو ہم عشق کہتے ہیں؟ زہشائے سانو زبان درود نیران. اگر ہم ایک درود پڑھیں گے تو ہم پر 10 رحمتیں برسیں گے. کیا زول لگانے سے ہم عاشق بن سکتے ہیں؟ کیا جھنڈ آتسمس تلن سید بنوا تو تب عاشق؟ کیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی جھنڈا اٹھایا، کبھی جشن منایا؟ کیا ازواج مطہرات نے کبھی جھنڈا اٹھایا اور میلاد منایا؟ کیا اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی جشن منایا؟ آگے چلیں، کیا تابعین نے کبھی جھنڈا لہرایا، میلاد منایا؟ ائمہ اربعہ میں سے امام ابو حنیفہ، امام شافعی علیہ رحمہ، امام مالک، امام ابن حنبل علیہ رحمہ نے کبھی جشن منایا؟ کیا سلف الصالحین، بزرگان دین، اولیاء کرام میں سے شیخ سید عبد القادر جیلانی علیہ رحمہ نے کبھی جشن منایا؟ شیخ حمزہ مخدوم رحمت اللہ علیہ نے کبھی جشن منایا؟ بابا داؤد خاکی نے کبھی جشن منایا؟ بابا داؤد مشکاتی نے کبھی جشن منایا؟ شیخ العالم شیخ نور الدین نورانی رحمت اللہ علیہ نے جشن منایا؟ خود احمد رضا، مولانا احمد رضا خان بریلوی، کیا انہوں نے کبھی جشن منایا؟ کسی نے کبھی جشن نہیں منایا. یہ بات کی ایجاد ہے. میں اور آپ مسجدوں کو ایش زوروں سے سجاؤ آقا کربارو. مولوی صاحب چھنا بیان کرا جمعہ دہ گوبر مالس چھ گوبرس خاندر، کوری مالس چھ کوری خاندر، ام لوگ زول یہ کیاز کھڑو کٹے ام سمنو نا مولوی صاحب یا چھ حرام یا چھ اسرا ونا چھس کن کینا دبان چھس یہ چھ اسرا یہ چھ فضول خرچ. ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین. حضور خرچی کرن وول شیطان سند بوئے. یہ گوبر مول گھنا پگہ واپس امس امام صوبس تے سوال کرن، مسجد کمیٹی سوال کرن، یل تہذن مسجد ثواب چھ مینس گھرس کیاز نہ ثواب؟ بت زن کر ہا نقل بہ تراؤ ہا پنس گھرس زول بہ سجا ہا. میرے عزیز بزرگ اور دوستو، جشن سے کام مت لو. صبح شام دن رات پنس زبان پہ تھو درود. کیا تھو؟ یہی درود بچائی پگا. یہ بات کی ایجاد ہے. کیک کاٹنا وغیرہ یہ سب جشن منانا کچھ نہیں ہے. عورتوں کا جلس و جلوس کرنا کچھ نہیں ہے، کہیں نہیں ہے، کسی حدیث میں ثابت نہیں ہے. حق کی بات بتائیں گے، لیکن یمن رسومات مز پھنساؤ اپنے لوگ، یہ آپ کا اور میرا حق بنتا ہے. درود رجوع پڑھو، درود چھنو، پاور تھومت پروردگار. درود پڑھو گے بچ جاؤ گے، درود نہیں پڑھیں گے ہم مر جائیں گے. ہم یہاں بھی وہاں بھی پھاکے سے مر جائیں گے. ہم یہ تھی رتس مچن درود پر ان کے درود ابتدا چھ بہان رتن کرے. کیا درود سے دل زندہ ہوتا ہے یا نہیں؟ درود سے چھا زند گسان دل. ایک چھ وران کی جس نے جشن منایا وہ مومن ہے، یم نے جشن منا وہ شیطان ہے. استغفر اللہ. یس میون صاحب، میون ستت وار بزرگ صبح تحجد اس یوان چھ تحجد پران چھ، اذان پران چھ، دعائی صبح پران چھ، پانچ ٹائم نماز پران چھ، درود و سلام تہ پران چھ، یہ نماز تراوان سا، یہ گو نہ جشنس مز کی. کیا امس ون کا شیطان؟ یہ فتوا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام تک پھر جاتا ہے. اللہ عزم اللہ تعالیٰ کرن معاف. اسی لیے میرے عزیز بزرگ اور دوستو، حق چھ اس بوزن، حقس پہ چھ اس عمل کرے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ سن کرو دعا دس عرش والا اس سارنے دے حق ونو، حق بوزنو، حقس پہ دے عمل ہن توفیق.